اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم تسليما. حضرت عطا کا نبشری ہے جو یہ سرکاروں کی طرح دولت پر پہلی شب جمعہ رمضان المبارک کی ماشاءاللہ سبحان اللہ مالک کل خالق کل کل امت محمد کی خیر فرمائے، پاکستان قوم پاکستان پر رحم فرما دے رحمت والے مہینے میں، آمین.